बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होस्ट सैयदा नजम ज़हरा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ कि परवरदिगार आलम के फज़्ल व करम से आप अपनी फैमिली के साथ खैर आफियत से होंगे। नाज़रीन, गर्मियों की छुट्टियाँ हैं और बच्चा पार्टी जो है घर में है और एक उधम मचा हुआ है, जैसा कि आप सबके घर में भी ऐसा ही हाल होगा। और कुछ ये कि हमारे भांजे साहब हैं, उनकी माशाल्लाह से हम निकाह की तैयारियों में लगे हुए हैं। तो रोज़ाना बाज़ार जाना, कभी समधियाने का आना और कभी हमारा उस तरफ जाना, तो इन तमाम मसरूफियात को लेके हम आपकी खिदमत में हाज़िर नहीं हो सके 2-4 रोज़ से। आज हम आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं कि कल रात उम्मे हबीबा की जो वालदा हैं रीमा भाभी, उन्होंने मुझे एक वीडियो भेजी। हरचंद के कई मरतबा उनसे मेरी फ़ोन पे बात होती रही, उन्होंने काफ़ी दफ़ा मुझसे माफ़ी मांगी और गलतफ़हमी दूर करने की दरख्वास्त की। तो मैंने रीमा भाभी से यही कहा कि मेरे दिल में आपके लिए कोई ऐसी बात नहीं है, मेरा कल भी दिल आपकी तरफ से साफ़ था और आज भी साफ़ है। और कुछ मसरूफियात ऐसी हैं कि मैं उम्मे हबीबा केस का फ़ॉलोअप अपने नाज़रीन को नहीं दे सकी हूँ। इत्तेफ़ाक ऐसा है कि जिस दिन आप कोर्ट गई, मेरे साथ कोई ना कोई दूसरी मसरूफियात रही जिसकी वजह से मैं हाज़िर ना हो सकी। लेकिन रीमा भाभी जो है वो शायद ये समझ रही थी कि मैं शायद उनके बच्ची के जो केस है उस पर इसलिए काम नहीं कर रही हूँ कि उन्होंने मुख्तलिफ़ लोगों के उकसाए में आके या कुछ लोगों ने उनको मेरे ख़िलाफ़ इस्तेमाल करने की कोशिश की। उनके बहकावे में आके उन्होंने मुख्तलिफ़ लाइव में ये कहा कि भाई नजम ज़हरा जो है मेरी बच्ची के अगवाकारों से मिल गई है और उनसे उसने पैसे ले लिए और जो है वो मेरा केस इसलिए फॉलो नहीं कर रही। तो मैं तो किसी की लाइव में ना जाती हूँ ना सुनना पसंद करती हूँ, मेरे अपने इतने मसले मसाइल हैं, लेकिन मेरे भी कुछ चाहने वाले हैं जो वो मुझे तमाम अपडेट देते रहते हैं। तो कुछ लोगों ने मुझे क्लिप्स भेजे थे, तो मैंने उनसे यही कहा कि भाई मैं इसका कोई जवाब नहीं दे रही, ना मुझे किसी से सर्टिफिकेट की ज़रूरत है, ना मुझे किसी की परवाह है, क्योंकि जो मैं काम कर रही हूँ, मेरे नाज़रीन, मेरे सब्सक्राइबर चाहे थोड़े ही क्यों ना हों, लेकिन सब मुझे बहुत अच्छी तरह जानते हैं। मुझसे जो प्यार करते हैं उनको मेरे अमल का, मेरे किरदार का पता है कि मैं ऑन ग्राउंड आके काम करती हूँ। मैं कोई बंद कमरों में बैठ के तो बात करती नहीं हूँ, ना ही मैं कोई कॉपी पेस्ट करती हूँ। मैं सारी डिटेल अपने पास खुद जमा करती हूँ, जब वो चीज़ ऑथेंटिक होती है तो वो आप तक पहुँचाती हूँ। ज़्यादातर आपने देखा है कि मैं ऑन ग्राउंड आपके साथ, चाहे कोई अगवाकार हों उससे मैं इंटरव्यू ले रही हूँ तो वो भी मैं ग्राउंड पे आपको नज़र आती हूँ अदालतों के अंदर, या कोई ऐसे मज़लूम वालिदैन हो तो मैं उनके साथ बैठ के उनके घर जाके उनसे सारी बात आपको डिटेल जो है उनकी ज़बानी सुनाती हूँ। अपनी तरफ से मैं कुछ भी नहीं कहती। तो मेरा जो काम है अल्हम्दुलिल्लाह वो बोलता है, भले कम लोग हों लेकिन सब मुझे अच्छी तरह जानते हैं, क्योंकि मेरा यकीन है, मैंने जिससे तरबियत ली है उन्होंने हमें ये सिखाया है कि क्वालिटी होनी चाहिए, क्वांटिटी को मत देखना कभी भी। थोड़े लोग हों लेकिन अच्छे पुरखुलूस लोग हों जो आपको अच्छे से जानते हों। तो एक छोटी सी रिपोर्टर सही, मैं छोटा सा मेरा चैनल सही, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मेरे साथ जितने लोग जुड़े हैं वो मेरे बारे में बहुत अच्छे से जानते हैं। इसलिए मैंने उम्मे हबीबा की जो वालदा ने जो भी कुछ कहा उस हवाले से ना आप लोगों के सामने में आई और ना ही मैंने कोई सफाई पेश की। बहुत से लोगों ने कमेंट भी मुझे किए तो मैंने उनको बड़ा एक मज़ेदार सा जवाब दिया कि भाई अगर आपके वालिद के ख़ाने में आपके बाप का नाम लिखा जाता है, किसी एक आदमी का नाम लिखा जाता है, तो आप सबूत लाएं और सोशल मीडिया पे वायरल कर दें। तो बहरहाल जो लोग थे इस तरह के कमेंट कर रहे थे या मेरा मोराल गिराना चाह रहे थे, वो खुद ही दुम दबा के भाग गए। और जब वो दुम दबा के भाग गए तो आप समझ सकते हैं कि वालिद के ख़ाने में किसका नाम होगा। खैर, तो रात को इत्तेफाक से मैंने अपना मोबाइल चेक किया, मैं बीच में उठी सोते हुए, तो रीमा भाभी का एक वीडियो बयान आया हुआ था। तो मैंने सोचा कि अब ये बेचारी इतनी ज़्यादा पछतावा है इनको, और देखें अल्लाह ताला जो है ना उस शख्स को बहुत पसंद करता है जो अपनी गलती मान लेता है, जो पछताता है। तो मैं तो मामूली सी आम सी खातून हूँ और ख़ताकार हूँ, जाहिर सी बात है, मैं कोई फ़रिश्ता तो हूँ नहीं। लेकिन जब रीमा भाभी ने ये वीडियो पैगाम भेजा तो मैंने सोचा कि मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ। तो पहले आप रीमा भाभी का ये पैगाम सुनिए, उसके बाद हम मज़ीद गुफ्तगू करेंगे। कौम
یہ ویڈیو میں نجمہ باجی کے لیے بنا رہی ہوں. نجمہ باجی میں آپ سے معذرت چاہتی ہوں، اور جو ہے میں نے آپ کو جو کچھ بھی بولا تھا میرے شوہر نے اور ملزم عبداللہ نے بہت زیادہ مجھے بھڑکا دیا تھا، بہت الٹا سیدھا مجھے بولا تھا، آپ کے خلاف بہت باتیں کری تھی میرے پاس. تو اس وجہ سے جو بھی میں نے بولا تھا میں نے غصے میں بولا تھا. میرے شوہر نے مجھے بہت زیادہ بھڑکایا تھا، ملزم عبداللہ نے بہت زیادہ بھڑکایا تھا آپ کے خلاف. میں ان کی باتوں میں آ گئی تھی. میں آپ سے معذرت چاہتی ہوں، اور آپ سب کی بیٹیوں کے لیے آواز اٹھاتی ہیں، آپ سب کی آواز بنی ہوئی ہیں. آپ میری حبیبہ کے لیے بھی آواز بنے، آپ میرے لیے بھی آواز بنے، میری بچیوں کے لیے آپ آواز بنے، اور جتنی بھی پاکستان کی بچیاں اغوا ہوتی ہیں جاتی ہیں ان سب بچیوں کے لیے آپ آواز بن رہی ہیں. آپ میری بیٹی کے لیے بھی آواز بنے، آپ میری بیٹی کا بھی کیس اٹھائیں اور آپ میری بیٹی کی آواز بنیں. ناظرین، آپ نے ریما بھابی کا پیغام سنا. ریما بھابی نے مجھے آف کیمرہ بھی ساری ڈیٹیل بتائی ہے کہ کس کس نے ان کو کس کس طرح سے چڑھایا اور کس طرح سے ان کا کاندھا یوز کیا، اور ان کو کہا گیا کہ بھئی آپ جو ہے نجم زہرا کے لیے اس طرح بات کریں. تو بہرحال جو لوگ حسد کرتے ہیں، جلن کرتے ہیں، انہوں نے اپنی خبر میں جواب دینا ہے، میں نے اپنی خبر میں جواب دینا ہے. اور آپ لوگ گواہ ہیں کہ میں کتنی خلوص سے کس طرح سے ان مغوی بچیوں کے کیسز پہ کام کر رہی ہوں، اور آپ لوگوں کی دعاؤں سے جو ہے اللہ تعالیٰ مجھے کامیابی دیتا ہے. بہت ساری بچیاں بازیاب بھی ہو گئی ہیں. میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ میں کوئی بہت بڑا چینل نہیں ہے میرا، میں کوئی بہت بڑی آواز نہیں ہوں، لیکن روز محشر پروردگار عالم کے سامنے میں یہ کہہ سکتی ہوں کہ میں نے مظلوموں کا ساتھ دیا تھا. نارے نمرود کو بجھانے والی جو ایک چڑیا تھی نا، جو اپنی چونچ میں چھوٹا سا پانی لے کے جاتی تھی اور اس آگ کو بجھانے کے لیے پانی ڈالتی تھی، تو اس سے کسی نے پوچھا کہ تمہاری اتنی سی چونچ میں جو پانی آ رہا ہے، ایک قطرہ اتنی بلند آگ ہے، تم اس کو کیسے بجھا سکتی ہو؟ تو اس نے کہا تھا کہ مجھے پتہ ہے کہ میں اس آگ کو نہیں بجھا سکتی، میں اتنی توانا طاقتور نہیں ہوں، لیکن میں روز محشر پروردگار عالم کے حضور یہ کہہ سکتی ہوں کہ میں آگ بجھانے والوں میں تھی، آگ جلانے والوں میں نہیں. تو نجم زہرا بھی وہی چھوٹی سی ایک معمولی سی چڑیا ہے جو اپنی چونچ میں چھوٹا سا پانی لے کے نارے نمرود پہ ڈالتی تھی. میں بھی اپنی چھوٹے سے چینل سے چھوٹی سی آواز بلند کر رہی ہوں، اس یقین کے ساتھ کہ روز محشر جب جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جناب فاطمہ الزہرا اور امام علی علیہ السلام پوچھیں گے کہ دنیا میں تم نے کس کے ساتھ کیا کیا، کس کے ساتھ کھڑی ہوئی تھی، تو میں الحمدللہ اپنے سینے پہ ہاتھ رکھ کے کہوں گی کہ یا مولا، یا زہرا، یا حبیب خدا، آپ گواہ رہیے گا کہ میں نے دنیا میں ان لوگوں کا ساتھ دیا جن پہ ظلم ہو رہا تھا، جن کی معصوم بچیوں کو شادی کے نام پہ ورغلا کے، بہکا کے، پھسلا کے گھروں سے نکالا جاتا تھا، اور کچھ عرصے ان کو اپنی حوث کا نشانہ بنانے کے بعد ان کو منڈیوں میں، بازاروں میں فروخت کر دیا جاتا تھا. الحمدللہ، الحمدللہ، شکر الحمدللہ، میرا تعلق ان لوگوں سے نہیں ہے، میرا تعلق ان لوگوں سے ہے جو اس کی مذمت کرتے ہیں، جو اس برائی کو برائی سمجھتے ہیں، اور جو اس برائی کے خلاف کھڑے ہیں، جو اس برائی کے خلاف جہاد کر رہے ہیں. اب یہ ہمارے پیارے نبی اللہ تعالیٰ، مولا حسین، مولا علی، جناب فاطمہ، مولا حسن علیہ السلام کا کام ہے کہ وہ ہمیں کتنی کامیابی دیتے ہیں، اور ان ظالموں سے کیسے اور کب ہم سب کو نجات دلائیں گے. ہم اپنا کام کر رہے ہیں، ان عظیم ہستیوں کے وسیلے سے پروردگار عالم کی بارگاہ میں اپنی ذات سے ہم کوشش کر رہے ہیں. باقی کامیابی دینا نہ دینا، اس برائی کو جڑ سے اکھاڑنا، ان ظالموں کو سزا دینا، یہ سب اللہ تعالیٰ کا اور پنجے دن پاک کا کام ہے. ناظرین، آپ نے ریما بھابی کی بات سنی، اور آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ لوگ کس طرح سے اگر کوئی اچھا کام کر رہا ہوتا ہے تو اس سے جلن اور حسد کا شکار ہوتے ہیں، اس کے پیر گھسیٹنے کی کوشش کرتے ہیں، اور خدا سے ڈرتے بھی نہیں، جھوٹے جھوٹے الزام لگاتے ہیں. بہرحال حق کو کوئی نہیں چھپا سکتا. میرا صبر تھا، میرا سکون تھا، مجھے یقین تھا کہ میں نے جب ایسا کیا ہی نہیں ہے تو کوئی مجھ پہ دھبا لگا ہی نہیں سکتا. خود ریما بھابی نے اپنا یہ بیان بھیج کے جو ہے اس چیز کو ثابت کر دیا.
کہ حق آنے کے لیے اور باطل مٹ جانے کے لیے ہیں. تو امید کرتی ہوں کہ میرا یہ آج کا ولاگ بھی آپ کو ہمیشہ کی طرح پسند آیا ہوگا. اپنا اپنے اطراف میں بسنے والوں کا بہت خیال رکھیے گا, خوشیاں بانٹیے, خوشیاں سمیٹیے, ظالم سے نفرت کیجیے, مظلوم کا ساتھ دیجیے. اور میرے وہ نئے بہن بھائی جنہوں نے اب تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے, ان سے ریکویسٹ ہے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے, لائک کیجیے, کمنٹ کیجیے اور شیئر کیجیے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.